अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबशर लुकमान और आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। अगर आपको याद हो तो गुज़िश्ता साल कोविड-19 की हौलनाक आमद पर होने वाली पेशन गोइयाँ बज़रिया कार्टून्स, फिल्म्स और कई दूसरे हवालों से आम हुई थी। अब लोगों को नए साल के हवाले से भी तजस्सुस है कि 2021 में होगा क्या, और इस हवाले से बहुत से इल्म नजूम के माहिरीन की पेशन गोइयाँ हैं, कुछ जो इस दुनिया से जा चुके हैं और बहुत पहले, और कुछ ऐसे जो अभी हयात हैं। आज के इस वीलॉग में मैं आपको पाकिस्तान के माहिर इल्म नजूम से लेके बाबा वंगा, नोस्ट्राडामस और द इकोनॉमिस्ट मैगजीन की पेशन गोइयाँ बताऊँगा। पर आगे बढ़ने से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें। बेल आइकॉन, ये घंटी का निशान है, उस पर दबाएं। नए साल के आगाज़ से सबको यही तवक्को है कि गुज़िश्ता साल के मुकाबले ये कदरे बेहतर और खुशियों का पैगाम लेकर आएगा। आमीन इंशाअल्लाह। ताहम 2021 से मुतल्लिक एक पेशन गोई ये भी सामने आई है कि जिसमें कहा गया है कि ऐन मुमकिन है दुनिया को 2021 में करोना वायरस जैसी ही या कुछ मुख्तलिफ किस्म की परेशानियों और मुश्किलात का मज़ीद सामना करना पड़ सकता है। अब वाज़ेह है कि इससे पहले बाबा वंगा के नाम से मशहूर बल्गेरिया की अनजहानी नजूमी खातून, उसने दुनिया से मुतल्लिक कई तबाहकुन पेशन गोइयाँ की थी और बाबा वंगा की गई पेशन गोइयाँ पूरी भी हुई, जबकि साल 2021 के लिए भी बहुत अहम पेशन गोइयाँ हैं। बाबा वंगा ने कहा कि साल 2021 में वो देख रही हैं कि दुनिया में मसाइब और हादसात बढ़ेंगे, दुनिया को दुख का सामना करना पड़ेगा, इंसानी राह को तब्दील कर देगा, अल्लाह रहम करे। 2021 से मुतल्लिक एक पेशन गोई में उन्होंने कहा कि एक ताकतवर अजदहा पूरी इंसानियत को लपेट में लेगा और 3 अफरीद जाइंट्स मिलकर एक हो जाएंगे और बाबा वंगा की पेशगोई के मुताबिक लोग अपने अकायद और मज़ाहिब की बुनियाद पर मज़ीद सख्त तकसीम से गुजरेंगे। उन्होंने 2 ममालिक के सदर और मुख्तलिफ पेशन गोई करते कहा था कि रशियन प्रेसिडेंट पुतिन को कत्ल करने की कोशिश की जाएगी और साबिक अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से मुतल्लिक उन्होंने कहा था कि गैर मामूली दिमागी और नफसियाती आर्जे का शिकार होंगे। और दूसरी जानिब इसी साल के लिए उन्होंने एक अच्छी पेशन गोई भी की कि इंसानियत को लाहक दरीना मर्ज कैंसर का इलाज दरियाफ्त हो जाएगा और सूरज से तवानाई के हसूल के इनकलाबी रास्ते खुलेंगे। अब बाबा वंगा की पेशन गोइयों से मुतल्लिक मशहूर है कि उन्होंने रशियन डाउनफॉल, चर्नोबिल एटमी धमाके और ट्रेड हमले, 9/11, 2004 में इंडोनेशिया सुनामी की पेशन गोई, ये सब उन्होंने किया था। ताहम उनकी बास पेशन गोइयाँ गलत भी साबित हुई। नोस्ट्राडामस ने भी 2021 के लिए कोई पेशन गोइयाँ की थी। उन्होंने बता रखा है कि 2021 में चिप में फौजियों के दिमाग में एक चिप नस्ब की जाएगी और एक खौफनाक शमसी तूफान आएगा जिससे ज़मीन का कम्युनिकेशन सिस्टम तबाह होकर रह जाएगा। इस तूफान की वजह से बड़े पैमाने पर हिजरत होगी, जंगें होंगी और इसके अलावा उन्होंने खौफनाक कहत की पेशन गोई कर रखी है जिससे 2021 में इंसानियत को दो चार होना पड़ सकता है। नोस्ट्राडामस की पेशन गोइयों के मुताबिक 2021 में अमेरिकन स्टेट कैलिफोर्निया में एक बहुत बड़ा जल्जला आएगा, जबकि रशिया को ज़ॉम्बी एपोकलिप्स की मुसीबत से निपटना पड़ेगा। नोस्ट्राडामस ने दुनिया के खात्मे का मुतल्लिक जो 6 सबसे बड़ी पेशन गोइयाँ कर रखी हैं उनमें से एक ये भी है कि एक ऐसा खौफनाक हयातियाती हथियार तैयार किया जाएगा जिससे वायरस फैलेगा और ये वायरस इंसानों को ज़ॉम्बी बना डालेगा और यूँ दुनिया से इंसान मादूम हो जाएगा। अब ये याद रखिएगा कि नोस्ट्राडामस ने ग्रेट फायर ऑफ लंदन, एडोल्फ हिटलर के इक़्तिदार में आने, दूसरे जंग अज़ीम की तबाहकारियाँ, एटम बॉम्ब की ईजाद, 9/11 हमले, इन जैसों पेशन गोइयाँ की हुई थी जो पूरी की पूरी दुरुस्त साबित हुई। और यही नहीं बल्कि नोस्ट्राडामस ने अमेरिकन प्रेसिडेंट जॉन एफ कैनेडी के बारे में कई सदी पहले बता दिया था कि उन्हें कत्ल कर दिया जाएगा। उस वक्त अमेरिका डिस्कवर भी नहीं हुआ था। दूसरी जानिब इकोनॉमिस्ट जैसे सियासी हवालों से इक़्तिसादियात की स्पेशलाइजेशन के हामिल मोतबर मैगजीन के टाइटल भी बड़े मायना खेज होते हैं। यहाँ से भी पैगाम दिए गए और दिए जा रहे हैं कि दुनिया पर एक हुकूमत का राज होगा, अक़वाम मुत्तहिदा में WHO ही मोतबर ठहरेगा, कोई दूसरा इदारा नहीं। दुनिया की नई होती सियासी तकसीम की नक्श निगारी की गई और ये सिलसिला जारी है। अब दूसरी जानिब आलमी शोहरत याफ्ता माहिर नजूम अलहाज MA रशीद खान देलवी ने पेशन गोई की कि 2021 और 2023 का साल आलमी जंग के साल का इशारा दे रहा है और 3rd वर्ल्ड वॉर के बादल उमड़ रहे हैं। पाकिस्तान में मौजूद पार्लिमानी निज़ाम का खात्मा और नए इंतखाबात सदारती निज़ाम के तहत होंगे। माहिर नजूम अलहाज MA रशीद खान देलवी
اس سے پہلے جو پیشن گوئیاں جو درست ان کی ثابت ہو چکی ہیں ان میں ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی، بھارتی وزیر اعظم شاستری کی موت، لیڈی ڈائنا کے ہاں لڑکے کی پیدائش، پاکستان ایٹمی قوت، وزیر اعظم عمران خان، دیگر عالمی اور ملکی پیشن گوئیاں ان کی شامل ہیں۔ مزید جو پیشن گوئیاں انہوں نے کی اس میں کشمیر خالصتان، تحریک آزادی آسام، ناگالینڈ کی علیحدگی پسند تحریک کی کامیابی سے ہمکنار ہوں گی، انڈیا ٹوٹے گا، بھارت چائنا پاکستان جنگ فیصلہ کن مراحل میں داخل ہوگی، بھارت کے اندر کئی ریاستیں آزاد ریاستیں قائم ہوں گی انشاءاللہ، امریکہ میں گورے کالے میں فساد شروع ہوں گے، امریکہ میں کئی نئی ریاستیں قائم ہوں گی، چائنا دنیا کے نقشے پہ سپر پاور بن کے ابھرے گا، پاکستان ٹرکی چائنا روس کا اتحاد قائم ہوگا جو گریٹر اسرائیل کی تعمیر میں بہت بڑی رکاوٹ ہوگا۔ ان کی مزید پیشن گوئیوں میں یہ شامل ہے کہ بھارت امریکہ میں معاشی حالات اور معیشت کا شرازہ بکھر جائے گا اور پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہوگا، معدنیات کے چھپے خزانے دریافت ہوں گے، مسلم ممالک میں ایک اور ملک ایٹمی قوت بن کر ابھرے گا، ڈالر کے مقابلے میں یورو کا براعظم ایشیا میں نئی کرنسی کے طور پہ اجرا ہوگا اور مغربی ممالک میں اسلام بڑی تیزی سے پھیلے گا، چائنا ٹرکی اور ایران پاکستان کے مخلص اتحادی ثابت ہوں گے جبکہ پیپلز پارٹی کے لیے فاطمہ بھٹو سامنے آئیں گی، اور دوسری جانب پاکستان کے بہت بڑے ماہر علم نجوم کا کہنا ہے کہ عمران خان 2021 میں وزیر اعظم نہیں رہیں گے۔ اس بات کی پیشن گوئی ماہر علم نجوم یعنی ماموں، سامیہ خان، عالیہ نذیر، محمد خان، یہ سارے علم نجوم والے جو ہیں انہوں نے کی ہے۔ عالیہ نذیر کا تو کہنا ہے جب میں نے وزیر اعظم عمران خان نے وزارت عظمیٰ کا حلف لیا تھا تو میں نے اس وقت پیشن گوئی کر دی تھی کہ ان کی حکومت 2021 کے وسط تک رہے گی۔ اب جب ہمارے ستارے دیکھتے ہیں تو اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ سسٹم بدلنے والا ہے۔ عمران خان دوبارہ وزیر اعظم بنیں گے یا صدر بھی بن سکتے ہیں؟ عمران خان اسمبلیاں توڑ بھی سکتے ہیں لیکن عمران خان دوبارہ پاور میں بھی آ سکتے ہیں۔ عمران خان اپنی بساط خود لپیٹنے والے اور دوبارہ خود ہی بساط بچھائیں گے۔ اب سامیہ نے اس بارے میں بات کرتے کہا کہ 3 ایسے مقام آئے ہوں گے جب عمران خان کا جو دل چاہے گا وہ سب کو چھوڑ کر یہاں سے نکل جائیں گے۔ علم العادات کے مطابق 22 فروری تک ان پہ شدید دباؤ ہے اور یہ بات طے ہے کہ اس ملک میں اس سال سسٹم نے بدلنا ہے، وہ صدارتی نظام ہی ہو سکتا ہے، وہ نیشنل گورنمنٹ بنتی ہے یا ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ بنتا ہے، اس بارے میں تو مجھے نہیں پتا۔ مجھے یہاں عمران خان نظر نہیں آتے، یہ سامیہ خان کہتی ہیں، اور اس بارے میں علی محمد خان نے کہا کہ عمران خان نے جب حلف لیا اس وقت ستاروں کی پوزیشن خراب تھی، تو ایسی صورتحال میں جب کوئی شخص کام کرتا ہے تو وہ اپنی مدت پوری نہیں کر سکتا، اور میرے ذائچے کے مطابق عمران خان کے لیے فروری 2021 سے لے کے جون 2021 تک انتہائی سخت وقت ہوگا، اور اس میں حکومت جانے یا پھر عمران خان کی وزارت عظمیٰ اڑنے کا صورتحال نظر آ رہی ہے۔ ستاروں کی چال یہ بتا رہی ہے لیکن صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ عمران خان مختلف وظائف بھی کرتے ہیں، صدقات بھی دیتے ہیں، ہو سکتا ہے صدقہ بلاؤں کو ٹال دے۔ اس کے برعکس جون عمران خان کے لیے خطرناک نظر آ رہا ہے۔ اب ماموں جو ایک اور ماہر علم نجوم کہتے ہیں جی نئے سال میں عمران خان کے لیے کافی مشکلات آنے والی ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان بہت سخت جان ہے اور امید ہے کہ وہ مینج کر لیں گے۔ تاہم کنان چودھری ہمارے دوست ہیں، ان کا کہنا ہے کہ عمران خان اپنی 5 سالہ مدت پوری کریں گے۔ کنان یہ بھی کہتے ہیں ملک میں سرمایہ کاری بڑھے گی جس سے معیشت مستحکم ہوگی، حکومت کے خلاف پی ڈی ایم کا اتحاد مستحکم نہیں رہ پائے گا اور سیاستدانوں کی اندرونی لڑائیوں کے سبب یہ اتحاد ٹوٹ جائے گا، جبکہ نواز شریف کے لیے آنے والا سال انتہائی مشکل ہوگا اور مریم نواز ملک سے باہر چلی جائیں گی۔ کنان چودھری کے مطابق امریکہ کے نئے سربراہ جو بائیڈن اپنے حلف لینے کے بعد کافی تبدیلیاں لائیں گے جو پاکستان کے لیے فائدہ مند اور انڈیا کے لیے نقصان دہ ہوں گی۔ اسرائیل کے خلاف مسلم ممالک کا اتحاد قائم ہو جائے گا، اور یہاں یہ بتا دوں کہ 2021 میں 2 سورج اور 2 چاند گرہن ہوں گے، تاہم پاکستان میں اس سال کے چاند اور سورج گرہن دکھائی نہیں دیں گے۔ سال کا پہلا سورج گرہن 10 جون کو ہوگا، سال کا دوسرا اور آخری سورج گرہن 4 دسمبر کو ہوگا، مکمل سورج گرہن ہوگا۔ اس کا سال کا پہلا چاند گرہن 26 مئی کو ہوگا جو مکمل چاند گرہن ہوگا، جبکہ دوسرا چاند گرہن 19 نومبر کو ہوگا۔ آخر میں میری تو دعا ہے کہ یہ سال تمام بنی نوع انسان کے لیے خوشحالی کا سال ہو، اللہ تعالیٰ سب کو خوشیاں دے، صحت دے، سلامتی دے، اور سب کے اپنا جو ہے کام اور خواہشات اور ان کو پورا کرے۔ اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے، تکلیف آ سکتی ہے لیکن اس نے ہی ہمارا حل کرنا ہے۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں۔ اللہ حافظ۔